बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। बहनों, भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस्लामी मालूमाती वीडियो में रमजानुल मुबारक की 23वीं रात की अहमियत को बयान करने जा रहे हैं। एक ऐसी रात जो दुनिया भर के करोड़ों मुसलमानों के लिए बेपनाह रूहानी कुदरत रखती है। अक्सर रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातों में से एक मानी जाती है। इस रात का तल्लुक गहरे बरक़ात और दुआओं और गौर व फिक्र के मौका से है। लिहाजा बराए करम आज की इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें, क्योंकि हम तारीखी सियाक को सबाक, मजहबी तालीमात और ज़ाती तजर्बात को बयान कर रहे हैं, जो इस बात पर रोशनी डालते हैं कि क्यों इस रात को मुक़द्दस महीने में एक अहम लम्हा समझाया जाता है। जानिए कि आप इबादत और अकीदत के जरिए इस मुक़द्दस वक्त का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की आज 23वीं रात इस्लामी कैलेंडर की अहम तरीन रातों में से एक समझी जाती है, क्योंकि ये मुक़द्दस महीने की आखिरी 10 रातों में से आती है। ये आखिरी 10 रातें रूहानी तौर पर सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं, क्योंकि इनमें लैलतुल क़द्र, हुक्म या ताकत की रात, जिसे कुरान में 1000 महीनों से बेहतर करार दिया गया, सूरह अल क़द्र की आयत नंबर 3 में, जबकि लैलतुल क़द्र की सही तारीख नामालूम है। इस्लामी रवायत बताती है कि ये आखिरी रमजान के आखिरी इशरा की ताक रातों में से किसी एक में वाक़या होने का इम्कान है, बशमूल आज की 23वीं रात। ये गैर यकीनी सूरत-ए-हाल मुसलमानों को इन रातों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत, दुआ और अकीदत में मशगूल होने की तरगीब देती है। इस बात को यकीनी बनाते हैं और लैलतुल क़द्र से वाबस्ता बेपनाह बरकत और इनामात से महरूम ना हो। तो दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की 23वीं शब, आज की शब, अहम पहलू में से एक रूहानी अकीदत और इबादत का बुलंद दर्जा है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैरोकारों को आखिरी अशरा में लैलतुल क़द्र की तलाश करने की तरगीब दी, खासतौर पर ताक रातों में। इसलिए 23वीं रात मुसलमानों के लिए अपनी इबादत को तेज करने के लिए एक ज़रूरी मौका बन जाती है। बहुत से मोमिनीन इस रात को लंबी इबादतों, कुरान की तिलावत, दुआएं करने और जिक्र अल्लाह की याद में मशगूल रहते हैं। इस रात की इबादत के अजर और सवाब के बारे में ख्याल किया जाता है कि वो तसव्वुर से बाहर है, क्योंकि लैलतुल क़द्र के दौरान की जाने वाली कोई भी नेकी 1000 महीनों की इबादत का सवाब रखती है। क्योंकि ये मालूम नहीं है कि आया 23वीं रात खासतौर पर लैलतुल क़द्र है, इसलिए मुसलमान अपनी इबादत में चौकस रहते हैं, अपने आप को सवाब को ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करते रहे। ये रात मग़फ़रत और रूहानी तज़किया के लिए भी अहम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि जो शख्स लैलतुल क़द्र में खुलूस ईमान और सवाब की उम्मीद के साथ नमाज में खड़ा होता है, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। और ये 23वीं रात मोमिनों के लिए तौबा और अल्लाह की रहमत हासिल करने के एक अहम मौका बनाती है। मुसलमान इस वक्त को अपने माजी के अहमाल पर गौर करने, अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगने और ज़्यादा साला ज़िंदगी गुजारने के अज़म के लिए इस्तेमाल करते हैं। बहुत से लोग दिली दुआओं में मशगूल रहते हैं, रहनुमाई, बरकत और नुकसान से हिफाजत की दरख्वास्त करते हैं, ये ख्याल कि इस रात गुनाहों को मुकम्मल तौर पर मिटा दिया जा सकता है। उम्मीद है कि तजदीद का एहसास फराहम करता है, जो अफराद को रूहानी और अखलाकी तौर पर खुद को बेहतर बनाने की तहरीक देता है। तो दोस्तों, मजीद बराम रमज़ानुल मुबारक की 23वीं आज की रात इत्तिकाफ की मशक से निशानजद होती है। मस्जिद में एक रूहानी इत्तिकाफ, बहुत से मुत्तकी मुसलमान रमज़ान के आखिरी इशरा में अपने आप को इत्तिकाफ के लिए वक्फ करते हैं। सिर्फ इबादत पर तवज्जो मरकूज करने और दुनियावी खलफशार से दूर रहने के लिए मस्जिद में रहते हैं। खलवत का ये दौर लोगों को अल्लाह के साथ अपने तल्लुक गहरा करने, अपने ईमान पर गौर करने और ख़ुद को नमाज और गौर व फिक्र में गर्क करने की इजाज़त देता है। यहाँ तक कि जो लोग भी मुकम्मल इत्तिकाफ में शरीक नहीं होते,
وہ اکثر طاق عدد والی راتیں مشمول 23ویں راتیں، آج کی جیسے رات ہے 21، 23، اور مسجد میں نماز تراویح اور تہجد کے لیے گزارتے ہیں۔ عبادات کا اجتماعی ماحول روحانی تجربے کو بڑھاتا ہے، کیونکہ ہم مومنین اللہ تعالیٰ کی برکات کے تلاش میں اتحاد کے ساتھ اکٹھے ہوتے ہیں۔ رمضان المبارک کی 23ویں رات فرمان الہی کے اعتبار سے بھی اہم ہے۔ اسلامی تعلیمات بتاتی ہیں کہ لیلۃ القدر کے دوران آنے والے سال کے لیے زندگی، موت، رزق اور دیگر امور کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات فرشتوں کے ذریعے لکھے اور لکھائے جاتے ہیں۔ چونکہ 23ویں رات لیلۃ القدر ہونے کا امکان ہے، اس لیے یہ وقت ہے کہ مسلمانوں کے لیے مخلصانہ طور پر اچھے مستقبل کے لیے دعائیں کرنی چاہیے، اپنے اور اپنے پیاروں کے لیے اللہ سے رہنمائی، حفاظت اور برکتیں طلب کریں۔ بہت سے لوگ اس رات کو مشکلات سے نجات، اپنی کوششوں میں کامیابی اور اچھی صحت کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ عقیدہ کہ آنے والے سال کی تقدیر اس رات میں طے ہو سکتی ہے، مسلمانوں کا احسان، خیرات اور مخلصانہ دعاؤں میں مشغول ہونے کی ترغیب دیتی ہے۔ رمضان المبارک کی 23ویں رات، آج کی رات کا ایک اور اہم پہلو امن اور سکون کا احساس ہے جو اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ بہت سے مومنین اس رات کو اپنی دعاؤں کے دوران اللہ رب العزت سے خاص سکون اور قربت کا تجربہ کرتے ہیں۔ قرآن پاک نے لیلۃ القدر کو فجر کی طلوع ہونے تک سلامتی کی رات قرار دیا ہے۔ سورہ القدر آیت نمبر 5 میں یہ تفصیل بتاتی ہے کہ جو لوگ اس رات عبادت کے لیے خود کو وقف کرتے ہیں، وہ ایک اندرونی سکون اور روحانی روشنی کا تجربہ کر سکتے ہیں جو ان کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے۔ زمین پر فرشتوں کی موجودگی، جیسا کہ اسلامی روایت میں ذکر کیا گیا ہے، یہ خیال کیا جاتا ہے کہ وہ الہی نعمتوں اور رحمت کا ماحول پیدا کرتا ہے، جس سے عبادت گزاروں کے لیے اللہ کے ساتھ توجہ مرکوز کرتا اور جڑنا آسان ہو جاتا ہے۔ رمضان المبارک کی 23ویں رات، آج کی رات سخاوت اور خیراتی کاموں میں اضافے کا وقت ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ لیلۃ القدر کے دوران صدقہ دینے سے بہت زیادہ اجر ملتا ہے، کیونکہ نیک اعمال کی کئی گنا بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے بہت سے لوگ اس رات کو ضرورت مندوں کی مدد کے لیے ایک موقع کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے۔ خواہ وہ رقم عطیہ کرے کہ کم خوش نصیبوں کے لیے کھانا مہیا کر کے، یا کمیونٹی کے منصوبوں کی حمایت کر کے۔ دینے کا جذبہ ہمدردی اور سماجی ذمہ داری کی اقتدا کو ایک تقویت دیتا ہے، جو اسلام کی بنیادی اصول ہے۔ بہت سے مومنین بھی اس وقت کو اپنے مال اور رزق کے لیے اللہ کی برکتیں تلاش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اسے سمجھتے ہوئے کہ صدقہ کے اعمال زیادہ خوشحالی اور الہی فضل کا باعث بن سکتے ہیں۔ رمضان المبارک کی 23ویں رات، آج کی رات اپنے مذہبی اور روحانی اہمیت کے ساتھ ساتھ مومنین کی زندگیوں پر بھی ذاتی اثرات مرتب کرتی ہے۔ یہ عکاسی خود کو بہتری اور ذاتی ترقی کے ایک لمحے کے طور پر کام کرتا ہے۔ بہت سے لوگ اس رات کو بہتر افراد بنانے کے لیے، مخلصانہ فیصلہ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ اپنے ذاتی تعلقات، کام کے اخلاقیات اور مذہبی طریقوں میں ہوں۔ اللہ کی موجودگی کے بارے میں زیادہ سے زیادہ آگاہی اور جو ابدی طور پر زور مومنوں کو اخلاقی برتری کے لیے کوشش کرنے اور گناہ کے رویوں سے بچنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اس راہ سے حاصل ہونے والا محرک اکثر رمضان المبارک سے آگے بڑھتا ہے، جو افراد کو سال بعد اپنے ایمان اور عقیدت کو برقرار رکھنے کی ترغیب دیتا ہے۔ تو دوستو، رمضان المبارک کی 23ویں رات، یعنی کہ آج کی رات، آخری عشرہ کی طاق راتوں میں سے ایک ممکنہ طور پر لیلۃ القدر ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ یہ بے مثال روحانی انعامات، الہی رحمت اور بخشش کی رات ہے۔ دنیا بھر کے مسلمان اللہ کی برکتوں اور رہنمائی کے اصول کے لیے اپنے آپ کو عبادت، دعا اور خیرات کے لیے وقف کرتے ہیں۔ رات ذاتی تبدیلی، عکاسی اور تجدید کے لیے ایک موقع کے طور پر کام کرتی ہے، مومنوں کو خلوص عقیدت اور مہربانی کی اہمیت کو یاد دلاتی ہے۔ لیلۃ القدر کی صحیح رات ہو یا نہ ہو، رمضان المبارک کی 23ویں رات مسلمانوں کے لیے اپنے ایمان کو مضبوط کرنے، اللہ سے بخشش طلب کرنے اور ایک سالہ اور بھرپور زندگی کے لیے
جدوجہد کرنے کی ایک طاقتور لمحہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستوں، بزرگوں، بہنوں، بھائیوں، آج ہم کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن اور سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہم سے بچھڑ گئے ہیں اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے صدقے ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔